بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم فرینڈز، آپ دیکھ رہے ہیں پیمنٹ گائیڈ۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم چیز کیش کے بائیو میٹرک لاگ ان کو انیبل کرنے کا طریقہ سیکھنے والے ہیں۔ آپ جب بھی اپنے اکاؤنٹ کو لاگ ان کرتے ہیں تو اس کے لیے پاسورڈ یا جو پن ہے وہ آپ دیتے ہیں، تو بار بار اس میں ٹائم بھی لگتا ہے، اور اگر آپ بائیو میٹرک انیبل کر لیتے ہیں تو بڑے آسانی کے ساتھ آپ لاگ ان کر لیتے ہیں۔ ٹھیک ہے، تو اس ویڈیو میں میں آپ کو وہی لاگ ان انیبل کرنے کا طریقہ سکھانے والا ہوں سٹیپ بائی سٹیپ۔ ویڈیو کو آخر تک دیکھتے رہے تاکہ پورا جو پروسیس ہے بائیو میٹرک انیبل کرنے کا وہ آپ سمجھ سکے۔ ویڈیو کے ڈیٹیل میں جاتے ہیں، لیکن اس سے پہلے اگر آپ اس چینل پہ نیو ہیں تو چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، بیل کے آئکن کو کلک کیجیے گا تاکہ آپ کو اپڈیٹس ملتی رہے اور آپ اس طرح کے لیٹسٹ ویڈیوز کی کوئی بھی اپڈیٹ مس نہ کر سکیں۔ تو جیس کیش ایپ پہ چلتے ہیں اور وہاں پہ میں آپ کو پورا پروسیس بتاتا ہوں۔ جیسے آپ اپنے جیس کیش ایپ کو کھولتے ہیں آپ کو اس طرح کا انٹرفیس نظر آتا ہے، یہاں پہ آپ کو لاگ ان نظر آئے۔ اس پہ آپ جیسے کلک کریں گے تو نارملی آپ کے سامنے اس طرح کا پن آ جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، آپ پن دیتے ہیں اور آپ لاگ ان کر لیتے ہیں۔ تو یہاں پہ میں نے بائیو میٹرک سیٹ کیا ہوا ہے تو میں بائیو میٹرک کے ذریعے کروں گا۔ دیکھیں ہم لاگ ان ہو جاتے ہیں جب ہمارا بائیو میٹرک انیبل ہوتا ہے۔ اب آپ نے یہ بائیو میٹرک کس طرح سیٹ کرنا ہے، انیبل کرنا ہے، تو یہاں پہ آپ کو نظر آ رہے مائی اکاؤنٹ، جہاں پہ یلو کلر کی بلنکنگ ہو رہی ہے۔ ٹھیک ہے، اس پہ آپ نے کلک کر لینا ہے۔ جیسے مائی اکاؤنٹ پہ کلک کر لیتے آپ کے پاس بہت سارے آپشنز آ جاتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اس میں آپ نیچے آتے تو یہاں پہ آپ کو نظر آئے بائیو میٹرک پرمیشن۔ اب دیکھو یہ میں نے انیبل کیا ہوا تھا، ٹھیک ہے، اب میں اس کو ڈسیبل کر رہا ہوں۔ جیسے میں نے کلک کیا ڈسیبل ہو گیا، آپ کے پاس اس طرح کا ہوگا جیسے بھی میرے پاس ہے۔ آپ نے اس پہ کلک کر لینا ہے تو آپ کے سامنے یہ آ جائے گا، یہاں پہ آر یو شیور ڈو یو وانٹ ٹو انیبل یور بائیو میٹرک پرمیشن فار دس ایپ، یس کنٹینیو پہ آپ نے کلک کر دینا ہے۔ جیسے کر لیتے ہیں آپ کی جو ایپ ہے پھر وہ آپ بائیو میٹرک سے لاگ ان کر سکتے ہیں۔ تو یہ سمپل سا پروسیس تھا۔ ٹھیک ہے، اس طریقے سے آپ اپنے جیس کیش کے ایپ کی بائیو میٹرک انیبل کر سکتے ہیں۔ آج کی ویڈیو میں انفارمیشن تھی، ملتے کسی نیکسٹ انفارمیٹیو ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، بیل کے آئکن کو کلک کیجیے گا تاکہ آپ کو اپڈیٹس ملتی رہے اور آپ اس طرح کے لیٹسٹ ویڈیوز کی کوئی بھی اپڈیٹ مس نہ کر سکیں۔